Assalamu alaikum dear students. This is our first poem of White Song and Sonnets. This poem has been taken from Songs and Sonnet, his volume. The Lover for Shamefastness. The poem has been taken from the Canzoneri volume of Petrarch. This poem has been translated by Surrey and White from Petrarch's sonnet. Let's start now. Before starting, I have to tell you that Petrarch was a 14th century Italian poet. I have told before the lecture, you have to keep in mind. Let's start our poem. The long love that in my thought I harbor, and in mine heart doth keep his residence. पोइट इस पोएम में बताना चाह रहा है कि लव ने उसके दिल में रेजिडेंस कर लिया है, रिहाइश इख्तियार कर ली है, कि वो अब स्टिल उसके दिल में ही है. Into my face pressed with bold pretense. वो बता रहा है कि जो लव के आसार हैं, जो लव की जो बिहेवियर है वो उसके फेस पर ज़ाहिर हो रहा है, प्रेस्ड हो चुका है बोल्डली उसके फेस पर. अब आपको इसके पढ़ने के साथ साथ लैंग्वेज की भी समझ आनी चाहिए कि डॉथ के वर्ड उसने यूज़ किया. डॉथ होता है डज. किस किस्म की उसने लैंग्वेज यूज़ किया है? प्रेस्ड TH, कैम्थ TH, लर्नथ TH, इस किस्म की उसने लैंग्वेज यूज़ की है. अब ये लैंग्वेज जो है जॉन डन ने भी अपनी पोएम में यूज़ की है. नेक्स्ट हम पढ़ेंगे तो आपको इंशाल्लाह साथ साथ पता चलता जाएगा. अब यहाँ अब उसने बता दिया है कि मोहब्बत के आसार उसके चेहरे पर भी वाज़े हो चुके हैं. एंड देयर इन कैम्थ डिस्प्लेइंग हिज बैनर. अब बैनर की वो बात क्यों कर रहा है, कैम्थ की बात क्यों कर रहा है? कि वो इसलिए ये बताना चाह रहा है कि जो लव है वो एज अ मास्टर उस पर रूल कर रहा है. अब एक अनरूली पर्सन की तरह, एक अनरूली रूलर की तरह उसको वो ट्रीट कर रहा है. अब यहाँ पर वो ये बताना चाह रहा है कि मोहब्बत ने उसके दिल को फ़तह कर लिया है. जब भी कोई एरिया, जब भी कोई इलाका फ़तह किया जाता है तो वहाँ पर कैंप्स लगा दिए जाते हैं और झंडे गाड़ दिए जाते हैं. तो अब वो यही बताना चाह रहा है, शी दैट मी लर्नड टू लव एंड टू सफ़र. वो अब यहाँ पर वो सेम जेंडर यूज़ नहीं कर रहा है, वहाँ पर वो उसको एज अ रूली पर्सन यूज़ कर रहा है. फिर वो शी की बात कर रहा है, शी दैट मी लर्न्स टू लव एंड टू सफ़र, कि उसने उसको लव करना भी सिखाया है और उसमें सफ़र करना भी सिखाया है. एंड विल्स दैट माई ट्रस्ट, और उसने उसका जो ट्रस्ट है वो जो है ऑन कर लिया है. एंड लस्ट्स नेग्लिजेंस, जो लस्ट है उसको निगलेक्ट कर दिया है उसकी बिलव्ड ने. ठीक है, जैसे यहाँ पे उसने शी का वर्ड यूज़ किया है तो हम यहाँ पे उसको एज अ बिलव्ड ही लेंगे. निगलेक्ट कर रही है वो उसके लव को. उसका जो फिज़िकल लव है उसको उसने ख़त्म कर दिया है, फिज़िकल लस्ट उसकी ख़त्म करने की कोशिश कर रही है वो. बी रेन्ड बाय रीज़न, वो कंट्रोल कर रही है उसको रीज़न्स की वजह से, रीज़न्स के थ्रू उसको लॉजिक्स देती है. शेम, उसको शर्मिंदा कर देती है, क्योंकि मोहब्बत में कोई रेवरेंस नहीं होती है, शेम वाली कोई बात नहीं होती है. रीज़न यानी लव जो है एक बहुत ही प्यारा रिलेशन होता है जिसको निगलेक्ट नहीं किया जा सकता है. लेकिन उसकी जो बिलव्ड है वो उसको निगलेक्ट करने के साथ साथ उसको रीज़न्स भी देती है, उसको शेमफुल भी बनाती है और रेवरेंस भी, कि तुम्हें जो है रेवरेंस करनी चाहिए मोहब्बत के लिए. ठीक है, एहतराम करना चाहिए मोहब्बत का. अब विद हिज हार्डनेस टेक्स डिस्प्लेयर, अब अपनी सख्ती के ज़रिए जो है वो उसको डिसप्लीज कर रही है. शायर वाइट ये कहना चाह रहा है कि अपनी सख्ती के ज़रिए उसने मुझे डिसप्लीज कर दिया है. ही इज़ नॉट प्लीज्ड विद हिज लव, with her love, where with love to the heart's forest he fleeth. अब यहाँ देखें
وہ کہہ رہا ہے کہ ہارٹس فارسٹ، دل کا جنگل. اب دل اس کا بیابان ہے، ٹھیک ہے، ویران ہے. اب فارسٹ جو ہے وہ ایک ڈارکنیس کا سمبل ہے، اور پھر اس کے بعد وہ ڈینجر کا بھی سمبل ہے کیونکہ وہاں پہ وحشی جانور ہوتے ہیں. اور وہ کہتا ہے کہ وہ اس کے دل کے اندر، دل کے فارسٹ میں اڑنا چاہتی ہے. کس طرح سے؟ لیونگ ہز انٹرپرائز ود پین اینڈ کرائی. اس کی اس ایڈونچر کو، اپنے اس کام کو وہ پین میں اور تکلیف میں، یعنی کہ جو وائٹ ہے وہ پین میں ہے اور کرائی کر رہا ہے، چلاتا ہے، اس کا دل تکلیف میں ہے کہ اینڈ دیر ہیم ہائڈ اینڈ نو اپیئرڈ. وہ یہ بتا رہا ہے کہ وہاں پہ وہ چھپ کر رہنا چاہتی ہے جو اس کی بلوڈ ہے، اینڈ ناٹ اپیئر نہیں ہونا چاہتی، نمودار نہیں ہونا چاہتی ہے. اب دیکھیں کہ جیسے اس نے نا ایک جابر حکمران کی طرح، ایک ماسٹر کی طرح، اب جہاں پہ نا اس نے پرسونیفائی کی ہے، پرسونیفیکیشن یوز کی ہے لو کو ایز اے ماسٹر، ٹھیک ہے، ایک جو ڈپلومیٹ کہہ لیں یا آپ کہہ لیں کہ ڈکٹیٹر ٹائپ جو ہے نا وہ لو ہے اس کا. ود میں وٹ میں آئی ڈو، میں کیا کر سکتا ہوں. وین مائی ماسٹر فیئرڈ، کہ جب میرا ماسٹر، کہ جب میرا جو لو ہے وہی خوف زدہ ہے، فیئر میں ہے. بٹ ان دا فیلڈ ود ہیم ٹو لیو اینڈ ڈائی، لیکن وہ کہتا ہے کہ میں اسی جگہ پر اس کے ساتھ رہوں گا اور پھر مر جاؤں گا. اس نے ریٹورک ورڈ یوز کر لیا، ریٹورک مارک، کوشچن مارک اس نے یوز کر لیا کہ وہ جو ہے اس کے ساتھ اسی طرح رہے گا اور پھر مر جائے گا. کیا اس کی فلفلمنٹ نہیں ہوگی لو کی؟ کیا وہ اپنے لو کو اچیو نہیں کر سکے گا؟ تو اس قسم کے اس کے ذہن میں سوالات ہیں. فار گڈ از دا لائف اینڈنگ فیتھفلی بیکاز دیٹ از دا بیسٹ اینڈ آف اے فیتھفل سلیوز لائف. ایک فیتھ فل جو غلام ہے اس کی زندگی کا بہترین اینڈ یہی ہے کہ وہ اپنے ماسٹر لو جو ہے اس کا اسی طرح سے غلام بن کر رہے اور اینڈ میں فیتھ فلی اس کی ڈیتھ ہو جائے. تو یہی ایک بہترین لو کی نشانی ہے. تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایک لائل سلیو کی طرح جو ہے وہ اپنے آپ کو ٹریٹ کر رہا ہے اس سونٹ میں، اور لو کو وہ ایک ان روللی ماسٹر کی طرح ٹریٹ کر رہا ہے اس پوئم میں. اب پوئم میں اس نے ہارش ٹون یوز کی ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، مینز ٹو سے کہ کوئی لینینسی نہیں ہے پوئم ورڈز میں اس کے، اور جو لینگویج ہے وہ اس کی بزنس اور پولیٹیکل لینگویج ہے، ٹھیک ہے، کہ ہم جانتے ہیں کہ پولیٹیکل لینگویج کس قسم کی ہوتی ہے. اور پھر اس نے وائٹ نے اپنے آپ کو اس پوئم میں یہ شو کیا ہے کہ ہی از ناٹ اے گلب فلیٹرر. گلب فلیٹرر ہم کہہ سکتے ہیں کہ کلیورنیس کو کہہ سکتے ہیں، جو کہ اس کی بلوڈ ہے. اس کی بلوڈ کا بیہیویئر ہم اس سونٹ سے کنکلوڈ کر سکتے ہیں کہ وہ ایز اے ماسٹر اس پر رول کر رہی ہے، اس کو مزید لو کرنے کی اجازت نہیں دے رہی ہے، جیسا کہ ہم نے ان لائنز میں دیکھا ہے. اینڈ لسٹس نیگلیگنس بی رینڈ مینس کنٹرول بائی ریزن شیم اینڈ ریورنس. وہ اس کو ریزنز دے دیتی ہے، اس کو شیم دلاتی ہے، اس کو کہتی ہے کہ تمہیں ریگارڈز کرنا چاہیے، تمہیں جو ہے فزیکل لو سے لاپرواہ رہنا چاہیے. تو اس طرح کی ساری چیزیں ہیں. تو یہ رہی ہماری آج کی فرسٹ پوئم وائٹ کی، اور انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم سیکنڈ پوئم کا جو ہے لیکچر سٹارٹ کریں گے. تو ہوپس ہو کہ آپ کو یہ پسند آئی ہوگی اور سمجھ بھی آ گئی ہوگی. آپ کو اگر کچھ بھی سمجھ نہیں آیا، آپ کوئی بھی، آپ کے ذہن میں کوئی بھی کویشچن ہے، تو آپ لازمی کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار لسننگ دا لیکچر. اسٹے ٹیونڈ، اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.